مسلط کر دیا تاکہ وہ مرد دائیں بائیں چکر لگاتا رہے. کوئی کام پیغمبر سوشل پریشر میں آ کر سماجی دباؤ میں آ کر ایسا نہ کر دیے جو آئندہ چل کر شان نبوت کے خلاف ہو. اس لیے وہ ملک لگا لگا. اب دعوت ہوئی اس میں لوگ بھی تھا تو شاہجہاں کا شاہزادہ بہت بہت نہیں فرماتے کا کھاتا تو ہوں ہاتھ ہی بڑھاتا ہوں مگر کوئی طاقت ہے جو میرا ہاتھ بڑھا دیتی. اب اللہ حالت کے بچوں باتوں کو کہاں کی کرنے والے ان کا اچھا ایک رکنا بنایا اس نے ایک موٹی کی گولی رکھی اور وہ پیغمبر کے منہ میں ٹھوس اپنے ہاتھ سے کھلا جہاں کسی نہیں ہے. اب پیغمبر کو موقع ملا پیغمبر کا فرمایا مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ تم نے اس گروہ کے کام نہیں کی یہ یوں کسی کا کوئی ڈال کا پکڑ لیا ہے اور مجھے کھلا رہے ہو. تم لکھنے گے میرا خدا مجھے حرام اور ناجائز چیز سے کھانے سے روکتا ہوں. اتنا آپ دھیان رکھیں. اب آئیے پیچھے عبد المطلب جس طرح مرد پر ہے عبد المطلب جس طرح مرد پر نو بیٹے کھڑے تھے برابر میں پوتا کھڑا گیا اور اب وہ کہتے ہیں اپنے بیٹوں سے میرے بیٹو تمہیں نہیں معلوم ہے کہ یہ تمہارا بھتیجا کن جلالتوں کا مالک کتنی فضیلتوں کا مالک کتنا اندازہ نہیں ہے تم نہیں جانتے. میں زندہ رہتا تو میں پالتا تو میں بتاتا تمہیں کہ یہ لڑکا یہ بچہ کون ہے کیسا اچھا دیکھو جب آپ کا بچہ ہے تم نے سے جو بھی اس کا باپ بن جائے جو بھی اس کا سفیر ہو وہ خدا کی نظر میں بڑا ثواب کا بڑا ثواب کمائے گا اس کا اجر بہت کم ہوگا جو تم نے سے ہو جائے سب بیٹے نے کہا دادا ہمیں کوئی عذر نہیں ہے صاحب دادے خود ماشاء اللہ عقیل نہیں ہے جس جگہ کا چاہیں کام پکڑ لیں وہی تک سب نے ہو جائے. اب جو مسئلے نے کا بیٹا یہ جگہ کریں ان میں سے جس کو تم پسند کرو اس کا دانا پکڑ لو وہی تمہارا سبھی کے باپ ہو جائے. جب اجازت ملی چھوٹے چھوٹے قدموں سے گئے اب تاریخ کا دانا پکڑ دخل میری گلی کی کرتی ہے وہ ہاتھ جس نے حرام کا دوست نہ کھانے کیا وہ کہاں چلا گیا تھا جب کافی ابھی تاریخ کا دانا ایمان خطرے میں تھا یقیناً ان کا ایمان اس کی منزل
इस मंजिलत का पढ़ने वाला मतलब कुछ ज्यादा ही होगा, इसलिए कि पढ़ने वाले को कोई कदम नहीं पहुंच रहा और पढ़वाने वालों को सीने पर तीर आ रहा है। मैं बात कहना चाहता हूं, जिसने ईमान को नमाज पढ़वा दी उसका ईमान खतरे में नहीं है, जिसने रसूल को नमाज पढ़वा दी तो इमाम कहते हिलाल तुम कब से पीछे हो,
शिला या सचिन वाला दुश्मनों का लगा रात की तारीख थी, मैंने पसंद न किया तो उनकी अकेले आए। यह बताइए परमात्मा वाला कल जंग हो, हम वाला मालूम हो कब कोई भी बचेगा, वाला ये भी मालूम कोई भी बचेगा, मगर यह फरमाइए आपने यह चाहता है यही बोल रहा है यही बोल तो कहते हैं मौला फिलहाल तुमने नहीं देखा, जब मैं आज की जगह पैर के जगह से गुजरा तो मैंने देखा कि मेरी माँ इस जगह को बालों से झाड़ू लगा इस जगह को बालों साफ करे, बस कभी से मैं समझ गया था कि यही वो जगह है जहां पर वो काफ लया रब की तरह गया।
Thank you.